Sudah ada sejak zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terkait banyaknya perbuatan buruk yang tercatat di dalam sijil. Banyak jinja, ada satu suku jin yang paling terkenal membenci umat muslim. Perlu khawatir, kamu hanya perlu yakin dan percaya atas kuasanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum। तुर्किया की मशहूर हॉरर मूवी सिज्जीन, जिसे 2014 के अंदर शुरू किया गया था। वैसे तो बाकी हॉरर फिल्म्स की तरह इसको भी इंतहाई खौफनाक सीन्स और सस्पेंस के साथ तैयार किया गया है, जो कि किसी भी कमज़ोर दिल इंसान के लिए देखना मुमकिन नहीं है। इन सब की कहानी काले जादू और इसकी हीलिंग पर बेस करती है, मगर 2023 के अंदर इस फिल्म का रीमेक तैयार किया गया जिसका नाम रखा गया सिज्जीन, और ये इंतहाई खौफनाक होने के साथ साथ इंतहाई कंट्रोवर्शियल भी है। इसे एक इंडोनेशियन डायरेक्टर ने तैयार किया है। इस फिल्म का पोस्टर देखते ही अंदाज़ा हो जाता है कि चाहे फिल्म की रिक्वायरमेंट ही सही, मगर वाज़े तौर पर इसमें इस्लाम की तौहीन की गई है और ये मूवी शैतानियत को ट्रिब्यूट देने के लिए बनाई गई है। यहाँ तक कि जो शख्स भी इस फिल्म को देखता है वो शैतानी रस्म का हिस्सा बनकर खुद भी जिन्नात के कब्ज़े में चला जाता है, यानी आपके जिस्म में खौफ बेयकीनी को पैदा करके ऐसी हालत के अंदर ले जाते हैं कि शैतानी जिन्नात जिस्म में दाखिल होकर इस पर कब्ज़ा कर लें और आप बाकायदा तौर पर इसको अपने पास महसूस करेंगे। इस बात में कितनी सच्चाई है इस बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ये जान लें कि इस्लाम में साबित है कि खौफ, अकेले रोने, बहुत ज़्यादा हंसने और मुसलसल गुनाहों में पड़े रहना शैतानी जिन्नात को आपके जिस्म पर कब्ज़ा करने के लिए दावत देता है। ये बिल्कुल हकीकत है, लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि ये फ़िल्म एक आर्ट की तरह आपकी और आपके बच्चों की दिमागी हालत से खेलकर एक आर्ट बनाकर पेश कर रहे हों ताकि वो इसके बारे में रिसर्च करें और तजस्सुस में एक बार उसका हिस्सा बनने की कोशिश करें, जो कि शैतान का तरीका है कि वो आहिस्ता आहिस्ता लोगों को गुनाह का हिस्सा बनाने की कोशिश के अंदर लगा रहता है और बिल आखिर इस चीज़ के अंदर डालकर इंसान को इतना गुमराह कर देता है कि वो वापसी का तसव्वुर भी ना कर सके। अगर आप फिल्म के पोस्टर पर गौर करें तो आप वाज़े तौर पर ब्लैक मैजिक यानी काले जादू की अलामात को देख सकते हैं कि फ़र्श पर नाउज़ुबिल्लाह कुरान मजीद बिखरे पड़े हैं। एक औरत जो कि पोजेस्ड है यानी इस पर जिन्नात का कब्ज़ा है, इस पर काले रंग का ऐसा लिबास लपेटा हुआ है जिस पर बिस्मिल्लाह के साथ आयतुल कुर्सी भी लिखी हुई है, जो कि बज़ाहिर इस्लाम और कुरान की तौहीन है। मगर आर्टिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये हकीकत है कि काले जादू के दौरान शैतान को खुश करने के लिए हर वो काम किया जाता है कि अल्लाह, उसके रसूल, कुरान पाक और ख़ुद इंसान की भी तौहीन करवाई जाती है। और इन जादूगरों से शैतान ये इसलिए करवाता है क्योंकि शैतान खुद को इंसानों से अफजल समझता है। इंसानों से ये सब बुरे काम करवाने के लिए शैतानी जिन्नात इनकी मदद करते हैं। और ये तौहीन इस तरह हो सकती है कि कुरान मजीद को उल्टा पढ़ना, अपने यूरीन से कुरान पाक को लिखना, नाउज़ुबिल्लाह, कुरान मजीद के नुस्खों को फाड़ कर गंदगी या गलासत में डालना, गर्ज किसी भी तरह की अल्लाह और उसके रसूल की तौहीन करना, और ये तौहीन किसी और से नहीं बल्कि खुद इंसानों के हाथों से करवाना इन शैतानी जिन्नात का मकसद होता है, जो कि ये जादू के वक्त हासिल कर लेते हैं। इस मदद के बदले में काफिरों के लिखे हुए अमाल सबसे निचली जगह उस मदद के बदले में नापाक रहेंगे, सलाजत खाएंगे और फहाशी और ज़ना करके शैतान की खुशनुदी हासिल करेंगे वगैरह वगैरह। और सबसे बढ़कर अल्लाह को छोड़कर इंसानों से अपनी इबादत करवाना, जो कि सीधा सीधा शिर्क और हराम है। अगर इस फिल्म की कैटेगरी को देखें तो ये एक मजहबी फ़िल्म है। इसका नाम सिज्जीन खुद कुरान मजीद में मौजूद है, जो कि जहन्नम का सबसे निचला गड़ा है, जहाँ पर उनके अमाल एक रजिस्टर में दर्ज होंगे जो कि जहन्नमी है। कुरान मजीद में बयान होता है सिज्जीन एक नामा अमाल है जहाँ लोगों के अमाल लिखे जाते हैं, लेकिन सवाल ये है कि आखिर कौन लोग, जिसका जवाब आखिरी आयत में मौजूद है, जहाँ पर बयान है कि इस दिन झूठे लोगों के लिए ख़राबी है, यानी जहन्नमी लोगों का रिकॉर्ड, यानी जहन्नमी लोगों को जहन्नम के सबसे आखिरी हिस्से में रखा जाएगा। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 103 में दर्ज है, जिस दिन हम आसमान को लपेट देंगे जैसे सज्जल फरिश्ता, यानी सिज्जीन का रिकॉर्ड रखने वाला फरिश्ता नामाए अमाल को लपेटता है, और जैसे इसे पहले बनाया था इस कायनात को फिर से वैसा ही कर देंगे,
یہ وعدہ ہے ہمارے ذمے اور ہم اس کو ضرور کریں گے۔ اس فلم کی کہانی ایک سچی کہانی پر بیس کرتی ہے اور یہ فلم 28 دسمبر 2023 کو ریلیز کی گئی اور دکھاتی ہے کہ کیسے ایک ینگ لڑکی ایک کپل کو الگ کرنے کے لیے، ان کے درمیان جدائی ڈلوانے کے لیے ایک جادوگر کو پیسے دے کر وہ یہ کام اس کے ذمہ لگاتی ہے کہ اس لڑکے کو جسے وہ چاہتی ہے مگر وہ اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا، اس کی بیوی اور تمام خونی رشتہ داروں کو 5 دن میں وہ جنات سے قتل کروا دے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے وہ لڑکی کا DNA حاصل کرتی ہے اور جادوگر اس کو لے کر ایک قبر کے اندر خود کو بٹھا کر ایک مردہ انسان کی ہڈی کو نکالتا ہے اور اس ہڈی پر انسانی انتڑیوں کو لپیٹ کر یہ کالے جادو کا عمل شروع کرتا ہے۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے اس عورت کو جسے مارنا تھا اپنے آس پاس عجیب و غریب قسم کی چیزیں محسوس ہونے لگتی ہیں، عجیب سے خودکشی کے خیالات آنے لگتے ہیں، پر یہ عورت ان شیطانی وسوسوں سے لڑتی رہتی ہے، کیونکہ شیطان چاہے جتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو جائے، یہ جنات آپ کے دماغ میں کچھ بھی ڈال دیں لیکن آپ پر زبردستی نہیں کر سکتے۔ اب کہانی کا ٹویسٹ یہ ہے کہ بجائے اس لڑکی کے جسے مروانا تھا، یہ جادو کے بال خود غلطی سے اپنے گھر کے فرد کے دے دیتی ہے اور یہ عمل شروع ہو کر خود اس کے گھر والے ایک ایک کر کے مرنے لگ جاتے ہیں اور اس کے بعد خود اس لڑکی کی باری آتی ہے۔ جس لڑکی کو مروانے کے لیے اس ویلن لڑکی نے جادو کروایا تھا وہی اسے اللہ کے کلام سے بچانے کی کوشش کرتی ہے اور مولانا صاحب اللہ کے کلام کے ذریعے اس کا علاج شروع کرتے ہیں کہ ایک آیت الکرسی کی چادر اس پر ڈالتے ہیں اور ساتھ ساتھ ناظرین کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ جنات چاہے جتنے بھی طاقتور ہو کچھ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ حقیقی طاقت اللہ کی ہی ہے اور صرف اللہ کی طاقت پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اب سب سے اہم سوال کہ کیا اس فلم کو دیکھنا چاہیے، تو اس کا جواب کنڈیشنز کے ساتھ ہے، ہاں بھی اور نہیں بھی۔ اس فلم کے پوسٹر اور ٹریلر کو دیکھ کر لوگوں کا کہنا تھا کہ اس فلم کے نام سے لے کر سٹوری لائن تک شیطان کو خوش کرنے کے لیے اور انسانوں کو پوزیس کرنے کے لیے بنائی گئی ہے۔ اس کا ثبوت ہے کہ اس کے ریلیز کے وقت ملائیشیا کے ایک سینما میں ہونے والا ایک شیطانی ریچول، جس کے دوران اسی طرح کی ایک پوزیسڈ عورت کی ڈیڈ باڈی کے سامنے ایسے ہی کھڑے دعا کر رہے تھے جیسا کہ فلم کے اندر۔ ملائیشیا کی نیشنل فلم ڈیولپمنٹ کارپوریشن نے کہا کہ یہ اسلامی روایات کے مطابق انتہائی توہین ہے، ایسی حرکتوں کے ساتھ ساتھ اس کے پوسٹر کو بھی فوراً بدلا جائے۔ اس کے بعد اس کے پوسٹر کو ایک سیکنڈ پوسٹر سے بدل دیا گیا، لیکن عام طور پر آرٹسٹک طریقے سے فلم کی کہانی جیسے سین سے پبلک کے اندر پروموشن کرنا کوئی غلط بات نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر پوری فلم کو دیکھا جائے تو یہ الٹا بلیک میجک کو ایول اور خطرناک دکھا کر انسانیت کو وارننگ دے رہی ہے کہ اگر آپ اس شیطانیت کے اندر پھنس جائیں گے تو کیسے اللہ کے کلام سے خود کو ان شیطانی جنات سے بچا سکتے ہیں۔ فلم میں جگہ جگہ وارننگز دی جاتی ہیں کہ بال، ناخن اور کپڑے سمیت خون کو کسی بھی جگہ مت پھینکیں، کیونکہ ان کو جادو کے اندر استعمال کیا جا سکتا ہے، جو کہ حدیث مبارکہ سے بھی ثابت ہے۔ اس فلم کا مقصد یہی دکھانا ہے کہ اللہ کا کلام جگہ جگہ پر شیطانی وار کو کس طرح ناکام کر سکتا ہے۔ اور آیت الکرسی بھی اس پوزیس لڑکی کے جسم پر اس لیے لکھی گئی تھی کہ شیطانی جنات کو سب سے زیادہ انہی الفاظ سے تکلیف ہوتی ہے جو کہ اللہ کی بڑائی کو بیان کریں، جو آیت الکرسی میں سب سے زیادہ موجود ہیں۔ سو خود کو اس سے بچانے کے لیے وہ انسان کا پیچھا چھوڑ دیتے ہیں۔ ساتھ ساتھ یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ جادو اتنی خطرناک چیز ہے کہ خود پلٹ کر آپ کی زندگی کو بھی خراب کر سکتی ہے، لیکن اس طرح یہ چیزیں سرعام سینما پر دکھانا غلط بات ہے۔ ویسے تو یہ مووی جادو کی دنیا کی حقیقت کو ہی دکھا رہی ہے۔ جو لوگ علم نہیں رکھتے وہ لوگ اس سے کچھ سیکھنے کی بجائے جادو کرنے کے لیے موٹیویٹ بھی ہو سکتے ہیں، لہٰذا یہ فلم بچوں کو نہیں دیکھنی چاہیے۔ لیکن اگر آپ میچور ہیں اور اس مووی کو بطور نالج دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو جادو اور جنات کا پراپر علم ہونا چاہیے جو کہ اسلام میں بیان ہے۔ اس فلم کا مورل آف سٹوری یہی ہے کہ برے لوگوں کے ساتھ بھی برا ہو سکتا ہے اور یہ لوگ صرف اپنی دنیا نہیں بلکہ آخرت کو بھی برباد کر لیتے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے کہ شیطان جو کہ خود انسان کا ازل سے دشمن ہے، اس سے دوستی کر کے انسان کو کبھی بھی کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا، اور یہ بات انسان کو جان لینی چاہیے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور شیطانی جنات سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔